حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة لأهل التقوى واليقين والجنة للموحدين والنار للملحدين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين نبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين لا سيما على بقية الله العظم روحي وأرواحنا لمقدم الفداء ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم من كفل يتيما ذا قرابة أو لقرابة فأنا وهو في الجنة كهاتين صلوات بھیجے بابا सलवात कुछ नहीं बुलंद भेजिएगा लोगों को महसूस हो कि मजलिस शुरू हो गई सब मिल के सलवात पढ़े बाबा दे बुलंद बुज़ुर्गों और नौजवान दोस्तों के हुजूर में हुजूर सरवर कायनात ख़त्मी मर्तबत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दहने अक़दस से निकले हुए बड़े ही बाबरकत कलमात की तिलावत से मुशर्रफ़ हुआ और इन कलमात में हुजूर इरशाद के फरमा रहे हैं कि मन कफ़ला यतीमन ज़क़राबतिन औला क़राबतिन फ़अना वहुआ फ़िल जन्नत कहातैन। इरशाद फरमाते हैं कि जो किसी यतीम को पाले, यतीम कराबतदारों में से हो या गैर कराबतदारों में से हो, जो भी पाले वो यतीम का पालने वाला और मैं दोनों एक साथ जन्नत में ऐसे रहेंगे जैसे मेरी ये दोनों उंगलियां। हदीस मैंने पढ़ दी, तर्जुमा मैंने कर दिया, मगर मोमिनीन के जहनों में बात तर्जुमे से नहीं पहुंची। सरकार फरमाते हैं कि मन का फला यतीमन, जो किसी यतीम को पाले, यतीम कराबतदारों में से हो या गैर कराबतदारों में से हो, जो भी पाले वो यतीम का पालने वाला और मैं दोनों एक साथ जन्नत में ऐसे रहेंगे जैसे मेरी ये दोनों उंगलियां। कौन का? जो किसी यतीम को पाले। ये हदीस के मैंने तिलावत की है, ये मशहूर है, आलम इस्लाम की बड़ी मशहूर किताब जिसका नाम है सही मुस्लिम। और सही मुस्लिम की पहचान यह है कि वो सही मुस्लिम की बात को तस्लीम करे। अगर कोई सही मुस्लिम की बात को तस्लीम नहीं करता तो दो बातों में से एक बात है, या तो वो सही मुस्लिम नहीं या तो ये सही मुस्लिम नहीं है। सलवात पढ़िए और मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। फिर गौर करें, सरकार फरमाते हैं कि जो किसी यतीम को पाले, यतीम कराबतदारों में से हो या गैर कराबतदारों में से हो, जो भी पाले वो यतीम का पालने वाला और मैं दोनों एक साथ जन्नत में ऐसे रहेंगे जैसे मेरी ये दोनों उंगलियां। कौन का? जो किसी यतीम को पाले, जो किसी यतीम को पाले। तो क्या मैं इस हदीस को लेकर अपने मुसलमान भाइयों से पूछ सकता हूँ कि जो किसी यतीम को पाले वो तो सरकार के साथ हो जन्नत में, और जो इसी यतीम को पाले? भाई सलावत पढ़िए और मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। है थोड़ा थोड़ा जहमत न हो तो आगे आ जाए, थोड़ा आगे आ जाए, कल्बे मस्जिद खाली है, लुत्फ नहीं आ रहा है, थोड़ा थोड़ा सलावत पढ़ते रहो, आगे आ जाए, एक सलावत सब मिल के बाबा ने बुलंद पढ़े, फिर एक सलवा जरा जोरदार पढ़िए बाबा जी। तो सरकार ने फरमाया कि जो किसी यतीम को पाले, यतीम कराबतदारों में से हो या गैर कराबतदारों में से हो,
وہ یتیم کے پالنے والا اور میں دونوں ایک ساتھ جنت میں ایسے رہیں گے جیسے میری یہ دونوں نمیاں. تو ہر مسلمان کو اس چیز پر غور کرنا چاہیے کہ بھائی جو کسی یتیم کو پالے وہ تو سرکار کے ساتھ جنت میں ہو, اور جو سرکار ہی کو پالے. دیکھیے یہ تو ہمارا ماشاءاللہ مجمع ہے, بالکل قرآن کی آیتوں کی طرح ہے. جیسے قرآن کی آیتیں ایک ساتھ نہیں آئی ہیں, ایک ایک کر کے آئی ہیں, ویسے یہ مجمع بھی ایک ایک کر کے آئے گا. 23 برسوں میں قرآن مکمل ہوا ہے, 60 منٹ میری مجلس مکمل ہو جائے گی. صلوات پڑھیے بابا دے بلند پر. چلیے میں ایک دوسری حدیث پڑھتا ہوں. سرکار فرماتے ہیں کہ والذی نفسی بیدہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من ولدہ ومالہ. یہ بھی صحیح مسلم کی حدیث ہے. سرکار فرماتے ہیں کہ والذی نفسی بیدہ لا یؤمن احدکم, قسم ہے اس ذات کی جس ذات کے قبضے میں میری جان ہے, لا یؤمن احدکم, یاد رکھو تم میں کوئی بھی مومن نہیں بن سکتا. کب تک؟ کہ حتی اکون احب الیہ من ولدہ ومالہ, اس وقت تک جب تک مجھے اپنی اولاد سے زیادہ نہ چاہے. سرکار فرماتے ہیں کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میری جان ہے, تم میں کوئی بھی اس وقت تک مومن نہیں بن سکتا. کب تک؟ کہ جب تک مجھے اپنی اولاد سے زیادہ نہ چاہے. مومن تو صرف ہے, مومن تو بس ہے, مومن تو فقط ہے جو مجھے اپنی اولاد سے زیادہ چاہے. تم میں اگر کوئی ایسا ہے جو مجھے اپنی اولاد سے زیادہ چاہتا تو ہے مومن, اور اگر اولاد سے زیادہ نہیں چاہتا تو لا یؤمن, وہ مومن بن ہی نہیں سکتا. تو سرکار نے معیار ایمان یہ بیان کیا کہ سرکار کو چاہا جائے اولاد سے زیادہ, جو بھی مجھے اپنی اولاد سے زیادہ چاہے گا وہ ہوگا مومن, اور اگر اولاد سے زیادہ نہیں چاہے گا تو لا یؤمن, وہ مومن بن ہی نہیں سکتا. اللہ جانے کون سمجھا کون نہیں سمجھا. سرکار نے فرمایا مومن کا معیار یہ ہے کہ وہ مجھے اپنی اولاد سے زیادہ چاہے. تو کیا میں اس حدیث کو لے کر پھر پوچھوں کہ عجیب دنیا ہے, جو سرکار دو عالم کو اپنی اولاد سے زیادہ چاہے وہ ہے مومن. تو دنیا ہمیں بتائے وہ ذات کون سی تھی, وہ شخصیت کون سی تھی, وہ فرد کون سا تھا جو اپنی اولاد کو سرکار دو عالم کے خطرناک بستر پر سلا رہا تھا. ارے صلوات پڑھیے بابا دے بلند. وہ شخصیت کون تھی, وہ ذات کون تھی جو اپنی اولاد کو سرکار دو عالم کے خطرناک بستر پر سلا رہا تھا کہ اگر کافر حملہ کریں تو میرا بیٹا قتل ہو جائے, میرا بھتیجا بچ جائے. معاف کرنا مسلمانوں, یہ علی ابو طالب کے جگر کے ٹکڑے تھے, کسی پڑوسی سے لے کے پالا نہیں تھا. ارے صلوات پڑھیے بر محمد والے محمد کو. ہائے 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 ہائے, ایک صلوات اور ذرا دھیمی دھیمی پڑھ لیں. نہیں وہ خاموخواہ مجھے زور لگانا پڑ رہا ہے, میں آ جاؤں اپنے ہی رنگ میں. کیا فرمایا؟ کہ مومن وہ ہے جو مجھے اپنی اولاد سے زیادہ چاہے. تو بھئی وہ شخصیت کون تھی, وہ ذات کون تھی جو اپنی اولاد کو سرکار دو عالم کے خطرناک بھی سبز لا رہی تھی کہ اگر کافر حملہ کریں تو میرا بیٹا قتل ہو جائے, میرا بھتیجا بجائے. اب ہے بات بڑی زوردار اور میں بڑی ہوا کے تار کہہ گزر جاؤں گا, سمجھنا آپ کا کام ہے. یہ بھی عجیب دنیا ہے جو اپنی اولاد کو سرکار دو عالم کے خطرناک بستر پر سلائے اسے تو کافر کہتی ہے, اور جو سرکار کو کفار کے نرگے میں چھوڑ کے چلا جائے. صلوات پڑھیے بر محمد والے محمد پر. وہ پکا مسلمان. تو کس نے سلایا؟ کہ جناب ابو طالب نے. کسے سلایا؟ اپنے بیٹے علی کو, اور سلا کر بھتیجے کو بچایا. اچھا دیکھیے یہ تو پڑھتے رہتا ہوں, لوگ پڑھتے ہی رہتے ہیں, صرف اسٹائل بدلی ہوئی ہے, بات تو وہی پرانی ہے. ایک بڑی نفسیاتی بات ہے, میں چاہ رہا ہوں کہ آپ تک پہنچاؤں. حالانکہ نفسیاتی بات ہے, نفسیاتی بات وہی سمجھیں گے ماہر نفسیات ہوں گے. جناب ابو طالب نے اپنے بیٹے علی کو سلایا. کیا میں اپنے اس خاموش چپ چاپ مجمع سے پوچھ سکتا ہوں کہ کتنی راتیں سلایا؟ تو سبھی سنتے ہیں, کتنی راتیں؟ ایک رات نہیں, ایک ماہ نہیں,
ایک سال نہیں متواتر 3 سال تک. اگر آپ حساب کریں گے تو 1000 راتیں بنتی ہیں. ارادہ کیا تھا؟ کافر حملہ کریں میرا بیٹا قتل ہو جائے میرا بھتیجا بچ جائے. 1 رات نہیں 1000 راتیں. کہوں جملہ بولے گا مجمع. ابراہیم کا بیٹا اسماعیل 1 مرتبہ چھری کے نیچے آیا تو باپ کہلایا خلیل اللہ، بیٹا کہلایا ذبیح اللہ. تو یہ بھیا جس کا بیٹا 1 مرتبہ چھری کے نیچے آئے اس کا باپ تو کہلائے خلیل اللہ، اور جس کا بیٹا 1000 مرتبہ ہائے ہائے. صلوات پڑھیے بر محمد والے محمد پر. جس کا بیٹا 1000 مرتبہ آئے تو آپ اگر کوئی عظمت جناب ابو طالب سمجھنا چاہتا ہے تو یہاں تو سمجھ لے، ایک جذبہ ابراہیم کو 1000 سے ضرب دے دیں، حاصل ضرب کا نام ابو طالب ملے گا. جو سمجھ گیا وہ صلوات پڑھے بابا دے بلند. ہائے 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 ہائے، ایک آؤ صلوات سب مل کے زوردار پڑھیں. اب بات ہے نفسیاتی، اور نفسیاتی بات ماہر نفسیات جو ہوں گے وہ سمجھیں گے. جناب ابو طالب نے سلایا، سلا کر بھتیجے کو بچایا. اگر جناب ابو طالب اس عمل کو، اس فعل کو آپ ان کے لیے کوئی کمال یا بلندی یا فضیلت سمجھتے ہوں تو بھائی سمجھیں، مگر میں جناب ابو طالب کے اس عمل کو، اس فعل کو ان کے لیے کوئی کمال یا بلندی نہیں سمجھتا. سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑی بلندی تو اس ماں کی تھی جو اپنے بیٹے علی کو سلا کر اپنے بھتیجے کو بچا رہی تھی. بات میں نے کہا ہے نفسیاتی جو ماہر ہیں ان کے لیے، یعنی اگر ابو طالب نے سلایا تو کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے. سب سے بڑی بات اور سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑی فضیلت تو جناب فاطمہ بنت اسد کی ہے کہ انہیں نے اپنے بیٹے علی کو سلا کر بھتیجے کو بچایا. کیوں بھائی؟ اس لیے کہ جناب ابو طالب باپ تھے اور فاطمہ بنت اسد ماں تھی. باپ کا دل بنسبت ماں کے سخت ہوتا ہے، ماں کے دل نرم ہوتا ہے. تو اگر ابو طالب سلایا تو کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے. سب سے بڑی بات اور سب سے بڑا کمال تو جناب فاطمہ بنت اسد کا ہے کہ انہوں نے اپنے بیٹے علی کو سلا کر اپنے بھتیجے کو بچایا. کیوں؟ کہ اس لیے کہ وہ ماں تھی، ماں تھی. کہوں جملہ؟ کائنات کی ساری ماؤں کی بات کر رہا ہوں. کائنات میں جتنی مائیں ہیں ان تمام ماؤں کی بات ہے. ہر ماں یقیناً اپنے بھتیجے کو چاہتی ہے مگر اپنی اولاد سے زیادہ نہیں. ہائے ہائے ہائے، کاش مجمع متوجہ ہو جاتا. میں کائنات کی ساری ماؤں کی بات کر رہا ہوں. ہر ماں یقیناً اپنے بھتیجے کو چاہتی ہے مگر اپنی اولاد سے زیادہ نہیں. میں تاریخ اسلام کی بات نہیں کرتا، یہ تاریخ انسانیت کی پہلی اور آخری ماں ہے جو اپنے بیٹے زیادہ اپنے بھتیجے کو چاہتی ہے. صلوات پڑھیے بر محمد والے محمد پر. ہائے ہائے ہائے، اس ماں کا نام ہے فاطمہ بنت اسد. اس ماں کا نام ہے فاطمہ بنت اسد، مولائے کائنات کی ماں ہیں یہ، جنہوں نے اپنے بیٹے علی کو سلا کے اپنے بھتیجے کو بچایا ہے. ہائے ہائے ہائے، بھتیجے کو بچایا ہے، سلایا بیٹے کو بچایا بھتیجے کو. ہائے ہائے، آپ نے غور کیا کہ کون ہے جناب فاطمہ بنت اسد ہیں؟ مگر واہ ہو عالم اسلام پر، آپ وہ کتابیں پڑھیے جو سیرت پر لکھی گئی ہیں تو آپ خود محسوس کریں گے. نہ جانے کتنی جعلی روایتوں کی دیواریں لگا دی تاکہ دنیا کو معلوم نہ ہو کہ علی کی ماں کی عظمت کیا ہے، ان کا مرتبہ کیا ہے، ان کا مقام کیا ہے، ان کی بلندی کیا ہے. نہ جانے کتنی جعلی روایتوں کی دیواریں کھڑی کر دیں تاکہ دنیا کو پتا نہ چلے کہ علی کی ماں کی عظمت کیا ہے، ان کا مقام کیا ہے، ان کی بلندی کیا ہے. اب اگر میں ان جعلی روایتوں کی دیواروں کا تذکرہ کرنے پاؤں تو مجھ جیسے کم پڑھے لکھے مولوی کے لیے 3 گھنٹہ چاہیے، مگر بات کو مختصر کر رہا ہوں.
نہ جانے کتنی جعلی روایتوں کی دیواریں کھڑی کر دیں تاکہ دنیا کو معلوم نہ ہو کہ علی کی ماں کی عظمت کیا ہے، مگر جاہل مورخین کو پتہ ہی نہیں تھا، ارے جس کی عظمتوں کو کعبے کی دیوار نہ روک پائے، بھیا صلوات پڑھیے بر محمد والے محمد، ہائے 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 ہائے، ایک صلوات اور ذرا زوردار بھیجیے بابا دے والا، اس ماں کا نام ہے فاطمہ بنت اسد، آج بھی خانہ کعبہ کی دیوار جناب فاطمہ بنت اسد کی عظمتوں کا پتہ بتا رہی ہے، گئے حج کرنے کے لیے پلٹ کے آئے، ہم نے پوچھا کہاں گئے تھے، کہ حج کرنے گئے تھے، ہم نے کہا اللہ قبول کرے خانہ کعبہ کی زیارت ہوئی، ارے کہا بہت نزدیک سے، دیوار خانہ کعبہ کو دیکھا کہا بہت قریب سے، دیوار پر کچھ نظر آیا تو دنیا بعنوان طنز کہتی ہے کہ ہاں ہاں ہم نے دیوار پہ ایک لکیر دیکھی، کیا دیکھی، کہ ایک لکیر دیکھی، یعنی وہ نشانی اور علامت، اور دنیا طنز کے طور پہ کہتی ہے ہم نے دیوار پہ ایک لکیر دیکھی، ہم نے کہا چلیے لکیری سے مگر ہے ہمارے کام کی، تھوڑا ہوں ہاں کرتے رہے، لکیر ہی صحیح مگر ہے ہمارے کام کی، کہا جناب یہ لکیر آپ کے کام کیسے ہو گئی، ہم نے کہا بھی لکیر کی تاریخ پڑھ لیجئے، تو جب آپ یہ لکیر کی تاریخ پڑھیں گے تو آپ خود محسوس کریں گے کہ جب سے یہ لکیر پڑی اس وقت لے کے آج تک جتنے سلاطین آئے، جتنے عمرہ آئے، جتنے حکمراں آئے، انہیں نے اپنی پوری طاقت لگا دی کہ کسی صورت سے لکیر مٹ جائے، مگر چشم فلک نے منظر دیکھا کہ لکیر مٹانے والے مٹ گئے، ہائے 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 ہائے، چشم فلک نے منظر دیکھا کہ لکیر مٹانے والے مٹ گئے، مگر لکیر آج تک موجود ہے، اس لکیر کو مٹا نہیں سکا، مٹانے والے مٹ گئے۔ کبھی کبھی بعض گوشوں سے یہ ایک آواز آتی ہے، اور ان دونوں یہ آواز کچھ زیادہ آ رہی ہے، یہ شیعہ کیا ہیں، ہم انہیں مٹا دیں گے، ہم انہیں تباہ کر دیں گے، ہم انہیں برباد کر دیں گے، یہ شیعہ ہیں کیا، ہم انہیں مٹا دیں گے۔ تو اگر کوئی مجھ سے پوچھے مولانا عسکری شیعت کا تعارف کیا ہے، میں منزل تعارف میں بس اتنا کہوں گا، شیعہ کچھ نہیں ہیں، وہ جو کعبے کی دیوار پر لکیر ہے نا، یہ سارے شیعہ اسی لکیر کے فقیر ہیں، جو سمجھ گیا وہ صلوات پڑھے بابا دے بلند، ایک اور دھیمی دھیمی صلوات پڑھ لیجئے، ہماری ایک لکیر تو تم سے مٹتی نہیں، تو جو اس لکیر کے فقیر ہوں انہیں آپ کیسے مٹائیں گے، مگر جسے دیکھیے جب مائک مل گیا، جب اسٹیج ہاتھ آ گیا، اور جب آدمی پکڑ میں آ گیا تو گردنیں ہلا ہلا کے کہتے ہیں کلمہ نہیں پڑھا تھا، مسلمان نہیں تھے، اسلام نہیں لائے تھے، کیا تھے، کہا معاذ اللہ کافر تھے۔ دیکھیے صاحبان ویلا کا مجمع ہے، مجھے پتا ہے کہ آپ نہیں بولیں گے، مگر اب کیا کروں، مجبوری ہے، مجھے پڑھنا ہے مجلس، کہتے کافر تھے۔ بات اب جناب ابو طالب تک نہیں رہ گئی، اب تو لوگ ہمیں آپ کے بھی کافر کہہ رہے ہیں اور لکھ بھی رہے ہیں اور بڑے زور و شور سے کہہ رہے ہیں، یہ شیعہ کیا ہیں، کہ جناب کافر ہیں، شیعہ کیا ہیں، کہ کافر ہیں، شیعہ کیا ہیں، کہ کافر ہیں، جسے دیکھیے شیعہ کیا ہیں، کہ کافر ہیں، کافر ہیں، کافر ہیں۔ تو معاملہ صرف جناب ابو طالب تک نہیں رہ گیا، اب لوگ ہمیں آپ کے بھی کافر کہہ رہے ہیں، ذرا جاگیے گا، تو جب دنیا ہمیں آپ کو کافر کہے تو حیران نہ ہمیں ہونا چاہیے، پریشان نہ آپ کو ہونا چاہیے، بلکہ میں تو کہتا ہوں خدا کا شکر ہے کہ 1400 سال کے بعد صحیح تمہیں پتا تو چل گیا کہ ہمارا اور ابو طالب کا مذہب ایک ہے، ارے صلوات پڑھیے بر محمد والے محمد کو، ہائے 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 ہائے، ایک اور صلوات دے دے بابا دے بلن، نہ بولے بھائی آپ کی مرضی،
آج تک ہمارے سمجھ میں آیا کہ ہمیں لوگ کافر کیوں کہتے ہیں؟ تو سبب کیا ہے، گناہ کیا ہے، معصیت کیا ہے، کیوں آپ ہمیں کافر کہنے لگے؟ چلیے وہاں تو آپ کہتے ہیں کلمہ نہیں پڑھاتا، ہم تو کلمہ پڑھتے ہیں، آپ ہمیں کافر کیوں کہتے ہیں؟ سبب بتائیے، وجہ بتائیے، ہم کافر کیوں ہو گئے؟ نمازیں آپ بھی پڑھتے ہیں، نمازیں ہم بھی پڑھتے ہیں، اب یہ الگ بات ہے کہ آپ پانچ وقت کی نماز پانچ ہی وقت پڑھتے ہیں، ہم تین وقت میں پڑھ لیتے ہیں، پڑھتے تو ہیں۔ ماہ مبارک رمضان آیا تو ماہ مبارک رمضان میں آپ نے روزے رکھے، تو ہم نے کوئی ماہ شعبان میں نہیں رکھا، ہم نے بھی ماہ رمضان ہی میں روزے رکھے۔ حج کرنے آپ بھی جاتے ہیں، حج کرنے ہم بھی جاتے ہیں، خانے کعبہ کا طواف آپ بھی کرتے ہیں، خانے کعبہ کا طواف ہم بھی کرتے ہیں۔ دیکھیے سو رہے ہیں کچھ لوگ، صلوات پڑھیے، جاگ جائے بھائی، بڑی مصیبت ہے یار۔ خانے کعبہ کا طواف آپ بھی کرتے ہیں، خانے کعبہ کا تو ہم بھی کرتے ہیں، صفا مروہ کے درمیان صحیح آپ نے کی، وہیں صحیح ہم نے بھی کی، مزدلفہ آپ بھی گئے، مزدلفہ ہم بھی گئے، عرفات آپ بھی تشریف لے آئے، عرفات ہم بھی پہنچے، نہیں غور کر رہے ہیں آپ، منا آپ بھی آئے، منا ہم بھی گئے، سر آپ نے منڈائے تو سر ہم نے بھی منڈائے، قربانی آپ نے دی تو قربانی ہم نے بھی دی، اور تین شیطانوں کو آپ نے پتھر مارے تو انہیں تینوں کو ہم نے بھی مارے۔ سلوات پڑھیے بابا دے والا، تھوڑا ہوں ہاں کرو بھائی، یعنی یہ تین شیطانوں کو آپ نے پتھر مارے تو بھیا انہیں تینوں کو ہم نے بھی مارے۔ دیکھیے جو لوگ حج پہ گئے انہیں معلوم ہے ارکان حج میں چار پتھر شامل ہیں، صرف چار، چار پتھر ایسے ہیں جو ارکان حج میں شامل ہیں، اور ان چار کی پہچان یہ ہے کہ تین ان میں سے کعبے سے دور ہیں۔ اے بھیا پیچھے والوں، تین ان میں سے کعبے سے دور ہیں اور ایک کعبے کے اندر ہے۔ ہائے ہائے، صلوات پڑھیے بابا دے بلن، میں غور کر نہیں کر رہے بھائی، چار ہیں، تین کعبے سے دور ہیں اور ایک کعبے کے اندر ہے، اور اب تک جو نہیں بولا انشاءاللہ اس جملے میں شاید بول دے۔ دوسری پہچان یہ ہے کہ وہ جو تین دور ہیں انہیں پتھر مارا جاتا ہے، جو قریب اسے چوما جاتا ہے۔ صلوات پڑھیے بر محمد والے محمد پر، ہائے ہائے ہائے، سبب بتاؤ کیوں ہم کافر ہو گئے، وجہ بتائی ہم کیوں کافر ہو گئے۔ وہاں آپ کہتے ہیں کلمہ، ہم تو کلمہ پڑھتے ہیں بھائی، یہی سب کچھ کر کے آپ ہو گئے مسلمان اور ہم ہو گئے کافر، سبب بتائیے آپ ہمیں کافر کیوں کہتے ہیں؟ اور اگر آپ نہیں بتاتے تو چلیے ہم خود ہی بتائے دیتے ہیں کہ دنیا ہمیں کافر کیوں کہتی ہے۔ سنیے گا، دنیا ہمیں کافر اس لیے کہتی ہے کہ چونکہ ہم نے دامن مولا علی کو نہیں چھوڑا۔ آئے آئے بھائی، صلوات پڑھیے بابا دے بلند، یہ ہے معاملہ۔ مسئلہ صرف یہ کہ ہم نے دامن مولا علی کو نہیں چھوڑا، یہی وجہ ہے کہ دنیا ہمیں کافر کہتی ہے۔ اور یہ کوئی صدی کی بات نہیں ہے، تاریخ پڑھیے، ہر صدی میں معاملہ یہی رہا۔ پہلی صدی آئی ہم نے کہا علی علی، انہوں نے کہا کافر کافر۔ دوسری صدی آئی ہم نے کہا علی علی، انہوں نے کہا کافر کافر۔ تیسری صدی آئی ہم نے کہا علی علی، انہوں نے کہا کافر کافر۔ چوتھی صدی آئی ہم نے کہا علی علی، ان کا کافر کافر۔ پانچویں صدی آئی ہم نے کہا علی علی، ان کا کافر کافر۔ دسویں صدی آئی ہم نے کہا علی علی، ان کا کافر کافر۔ چودھویں صدی آئی ہم نے کہا علی علی، ان کا کافر کافر۔ چودہ سو سال ہو گئے ہم علی علی کہتے رہے، یہ کافر کافر کہتے رہے، اب اللہ جانے کون بولے کون نہیں بولے گا۔ چودہ سو سال ہو گئے ہم علی علی کہتے رہے، یہ کافر کافر کہتے رہے۔ چودہ سو برسوں میں نہ ہم نے علی کو چھوڑا، نہ انہوں نے کفر کو چھوڑا۔ ارے صلوات پڑھیے بر محمد والے محمد، ہائے ہائے ہائے، ایک اور صلوات سب مل کے پڑھنے زوردار۔ بس تمام کر رہا ہوں۔ دو ذاتیں ہیں اسلام کی بڑی مشہور،
ایک جناب ابو طالب اور ایک جناب خدیجہ، ایک محسن اسلام ایک محسن اسلام، ایک ابو الائمہ ایک ام الائمہ، ایک امیر عرب ایک ملکۃ العرب، ایک نے پیغمبر کو اپنی اولاد سے زیادہ چاہا اور دوسرے نے پیغمبر کو اپنے مال سے زیادہ چاہا۔ دیکھیے میں بالکل بہت جلدی تمام کروں گا، ایک نے اولاد سے زیادہ اور ایک نے مال سے زیادہ، مگر لوگوں نے نہ انہیں بخشا نہ انہیں چھوڑا، وہاں کہہ دیا ایمان نہیں لائے تھے۔ یہاں کیا کیا کہا جاتا ہے بیان کرنے کم از کم دو تین چار گھنٹہ چاہیے، مگر میرا موضوع نہیں، مجھے پہنچنا ہے مصائب تک۔ جناب اب خدیجہ کو کیا کیا کہا جاتا ہے، پہلی بات جو دنیا کہتی ہے وہ یہ ہے کہ جناب ان کا جب عقد ہوا تھا پیغمبر سے تو اس وقت ان کی عمر 40 برس کی تھی۔ یہ 40 برس والی روایت دشمنوں نے گڑھی ہے، آپ کبھی نہ کہیے گا ورنہ میدان محشر میں آپ پکڑے جائیں گے کہ دشمنوں نے کہا کہا اب تم نے کیوں کہا۔ جب معصومین سے پوچھا گیا کہ وقت نکاح آپ کی عمر کیا تھی تو معصومین نے فرمایا 28 برس، کہاں 28 برس اور کہاں 40 برس۔ دوسری بات جو کہی جاتی ہے وہ یہ کہ معاذ اللہ ان کا جب عقد ہوا تھا تو وہ طلاق شدہ تھی، یہ دشمنوں نے گڑھا گڑ کے منسوب کیا ہے، ورنہ وہ طلاق شدہ بھی نہیں تھی۔ اچھا مجھے ہنسی اس وقت آتی ہے جب کچھ لوگ کہتے ہیں طلاق شدہ تھی اور کچھ لوگ کہتے ہیں بیوہ تھی۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں بھیا، اگر طلاق شدہ تھی تو بیوہ نہیں تھی، وہ اگر بیوہ تھی تو طلاق شدہ نہیں تھی، اس کا مطلب آج تک آپ کو خود پتہ نہیں چلا وہ کیا تھی۔ نہیں پہنچی بات، پہنچی ہوتی تو بول دیتے، وہ طلاق شدہ بھی نہیں تھی بیوہ بھی نہیں تھی۔ اچھا کیا دلیل ہے کہ جناب خدیجہ طلاق شدہ نہیں تھی؟ دیکھیے میں دلیل دوں گا اور میں اکثر پڑھتا ہوں، جب تک زندہ رہوں گا پڑھتا رہوں گا، کہ اس سے بہتر کوئی دلیل ہو بھی نہیں سکتی، اس سے بہتر کوئی دلیل نہیں ہو سکتی۔ کیا دلیل ہے کہ جناب خدیجہ طلاق شدہ نہیں؟ میرے عزیزو سب سے بڑی دلیل تو یہ ہے کہ ہر طلاق شدہ، اور توجہ دیجیے گا، ہر طلاق شدہ عورت رسول کی زوجہ تو بن سکتی ہے، بطول کی ماں نہیں بن سکتی۔ صلوات پڑھیے بابا دے بلند، وہ طلاق شدہ بھی نہیں تھی بیوہ بھی نہیں تھی، مگر جسے دیکھیے بیوہ تھی بیوہ تھی بیوہ تھی بیوہ تھی۔ ہمیں خوب پتا ہے کہ آپ بیوہ کہہ کر کس کی عظمت کو بڑھانا چاہ رہے ہیں، نہ بولیں الگ بات ہے، مگر ہمیں پتا ہے۔ دیکھیے جناب خدیجہ کی بڑی عظمت ہے، میں ساری ازواج کی عزت کرتا ہوں، سب محترم ہیں، مگر سب میں اور بی بی خدیجہ میں بڑا فرق ہے۔ سب میں اور بی بی خدیجہ میں پہلا فرق یہ ہے کہ ان سبوں کو اسلام نے پالا ہے، اسلام کو خدیجہ نے پالا ہے۔ صلوات پڑھیے بر محمد والے محمد۔ اور کیا آپ نے، سب محترم ہیں، سب محترم ہیں، سب کو مول مومنین کہتا ہوں اور کہنا چاہیے سب کو مول مومنین، مگر جناب خدیجہ کو میں مول مومنین کبھی نہیں کہتا ہوں۔ اکثر لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کیوں نہیں کہتے، میں نے کہا دلیل میرے پاس ہے، سب ہیں مول مومنین، بی بی خدیجہ مول مومنین نہیں کہتا اور نہیں ہے وہ۔ کہا اچھا پھر کیا ہے؟ میں نے کہا سنیے، پہلی بات تو ہے کہ ام المومنین انہیں کہا جاتا ہے جن کی اپنی کوئی اولاد نہ تھی، جن کی اپنی کوئی اولاد نہ تھی۔ نہیں غور کیا آپ نے، بات بڑی عمدہ کہہ گیا میں۔ سلوات پڑھیے بابا دے بلن۔ ام المومنین تو انہیں کہتے ہیں جن کی اپنی کوئی اولاد نہیں تھی، تو اللہ نے دل رکھنے کے لیے کہ چلو بھائی تم بھی مومنین کی ماں ہو۔ ہائے ہائے نہیں غور کر رہے ہیں آپ، صرف دل رکھنے کے لیے اللہ نے کہا کہ تم بھی ام المومنین ہو، تو سب ہے ام المومنین۔ آپ کہیں گے اچھا ٹھیک ہے سب کو ام المومنین کہا جائے، تو جناب خدیجہ کیا کہا ہے؟ ہم نے کہا سنیے، سب ہے ام المومنین، خدیجہ ہے ام المعصومین۔ بھائی جو سمجھ گیا وہ سلوات پڑھے بابا دے والے۔ بس بیان سمٹ گیا، میں چاہ رہا 10-20 لوگ آ جائیں تاکہ بات کا جو مرحلہ ہے وہ آسان ہو جائے ہمارے ناظم صاحب کے لیے۔ دیکھیے خدیجہ
کسی ذات کا نام نہیں ہے، خدیجہ ایک کردار کا نام ہے۔ اس بات کو آپ خود محسوس کر لیجئے، خدیجہ ایک کردار کا نام ہے، خدیجہ کسی ذات کا نام نہیں ہے، خدیجہ کسی شخصیت کا نام نہیں، خدیجہ ایک کردار کا نام ہے۔ اسلام میں ایک کردار ہے جس کردار کو کہتے ہیں نصرت اسلام، نو ساد رے تے، نصرت اسلام، یہ ایک کردار ہے اسلام۔ تو خدیجہ کسی ذات کا نام نہیں، خدیجہ ایک کردار کا نام ہے۔ اور میرا مجمع جانتا ہے کہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جب علاقہ بدلتا ہے تو ان چیزوں کا نام بدل جاتا ہے۔ ایک بڑی گھسی پٹی مثالیں لوگ دیتے ہیں، میں بھی دے کے بات کو آگے بڑھا رہا ہوں۔ علاقہ جب بدلتا ہے تو چیزوں کا نام بدل جاتا ہے۔ ماشاءاللہ ہمارے یہاں سے مومنین زیارت پر جاتے ہیں، حج پر جاتے ہیں، سب محسوس کر لیں گے بات کو۔ آپ یہاں پر، آپ کو پیاس لگی، آپ نے کہا بیٹا ذرا پانی لے آؤ، بیٹا گلاس میں پانی لایا، آپ نے پانی پی لیا، آپ کی پیاس بجھ گئی۔ آپ نے کہا چلیں ذرا ہم ہوا میں خراسان امام رضا کی زیارت کے لیے۔ آپ پہنچے تہران ایئرپورٹ پر اترے، آپ کو پیاس لگی، آپ نے کہا بھیا پانی لے آؤ، اے بھیا ذرا پانی دے دو، اے بھیا ذرا پانی دے دو، اے بھیا ذرا پانی دے دو۔ آپ پانی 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 کر رہے ہیں، وہاں آپ کو پانی مل ہی نہیں رہا ہے۔ اور یقین جانیے، اگر آپ تہران پہنچ جائیں اور پانی پانی کہتے رہیں تو آپ پانی پانی ہو جائیں گے، پانی نہیں ملے گا۔ ہے کسی نے کہا کہ آپ ہندوستان میں نہیں ہیں، آپ خراسان، آپ تہران میں ہیں، یہاں کی زبان فارسی ہے، یہاں پانی کو پانی نہیں، یہاں پانی کو آب کہتے ہیں۔ اب آپ نے جب آب کہا تو وہی پانی آیا جو آپ نے یہاں پیا تھا، تو یہاں پانی ملا پانی کہہ کر، ایران میں پانی ملا آب کہہ کر۔ پانی وہی ہے، علاقہ بدلا، شہر کا نام بدل گیا۔ بدلا یا نہیں بدلا؟ آپ کو یہاں پانی ملا پانی کہہ کر، وہاں پانی ملا آب کہہ کر، تو پانی تھوڑی بدلا ہے، صرف پانی کا نام بدل گیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ علاقہ بدل گیا۔ اب آپ وہاں کے بعد آپ نے کہا چلیں کربلا مولا امام کی زیارت کرائیں، آپ نجف ایئرپورٹ پہ اترے، آپ کو پیاس لگی، آپ نے کہا بھیا آب لے آؤ، آب لے آؤ، آب لے آؤ، وہاں کوئی سننے والا نہیں ہے۔ کسی نے کہا آپ ایران میں اب نہیں، اب آپ آگے عراق، آپ نجف میں ہیں، یہاں کی زبان عربی ہے، یہاں پانی کو آپ نہیں ماں بولتے ہیں۔ اب آپ نے ماں کہا تو پانی آ گیا، وہی پانی جو آپ نے یہاں پیا تھا، وہی پانی جو آپ نے تہران پیا تھا، وہی پانی آپ کو نجف ملا۔ مگر یہاں پانی ملا پانی کہہ کر، ایران میں پانی ملا آپ کہہ کر، اور عراق میں پانی ملا ماں کہہ کر، تو پانی تھوڑی بدلا ہے، علاقہ بدلا، شہر کا نام بدل گیا۔ اچھا آپ نے کہا بزنس کے پوائنٹ، ہم ذرا لندن ہو ہمیں، آپ لندن پہنچے انگلستان، وہاں آپ کہہ رہے ہیں ماں لے آؤ، ماں لے آؤ، ماں لے آؤ، ماں لے آؤ، وہاں کو سننے والا نہیں ہے۔ کسی نے کہا آپ عرب کنٹری میں تھوڑی ہیں، آپ یہاں انگریزوں کے زمانے میں آئے ہوئے، یہاں پانی کو ماں نہیں کہتے، یہاں پانی کو واٹر کہتے ہیں۔ ایک گلاس لیا ہے آپ نے پانی پی لیا، تو یہاں پانی ملا واٹر کر کر۔ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ دیکھیے، شے کا نام بدلا کب؟ جب علاقہ بدلا، شے نہیں بدلی۔ یہاں پانی ملا پانی کہہ کر، ایران پانی ملا آپ کہہ کر، عراق پانی ملا آپ کہہ کر، لندن پانی ملا واٹر کر کر، تو پانی تھوڑی بدلا ہے، پانی کا نام بدل گیا۔ اب اللہ جانے کون بولے کون نہیں بولے گا، معلوم یہ ہوا کہ شے وہی رہتی ہے، علاقہ بدلتا ہے تو شے کا نام بدل جاتا ہے۔ اے میرے خاموش سامعین، اے میرے چپ چاپ سامعین، معاملہ ہے کہ خدیجہ کسی ذات کا نام نہیں ہے، خدیجہ ایک کردار کا نام ہے۔ یہی کردار اگر مکے میں ہو تو خدیجہ کہتے ہیں، مدینہ آ جائے تو فاطمہ کہتے ہیں، کربلا آ جائے تو زینب کہتے ہیں۔ صلوات پڑھیے بر محمد وآل محمد۔ ایک صلوات اور پڑھ لیں دھیمی دھیمی۔ بات غور کیا آپ نے؟ بات تمام ہو گئی۔ تو زینب ایک کردار کا نام ہے، اور یقین جانیے زینب، شہزادی زینب کا احسان تو اسلام پہ ہی ہے۔ اب میں بنگلور تھا، وہاں پڑھ کے آیا ہوں کہ لا الہ الا اللہ یہ دین کی بنیاد ہے۔ لا الہ الا اللہ نہ پہنچتا اگر محمد رسول اللہ نہ ہوتا، اور محمد رسول اللہ مٹ جاتا اگر علی ولی اللہ نہ ہوتا، اور علی ولی اللہ مٹ جاتا اگر کربلا نہ ہوتی، اور کربلا مٹ جاتے اگر زینب کبریٰ نہ ہوتی۔
और किया आपने? और ये जुमले मुझे बता भी नहीं बोलेंगे, दीन का माजी बचाया हुसैन इब्ने अली ने और दीन का मुस्तकबिल बचाया ज़ैनब कुबरा ने। तो समझ गया वो सलवात पढ़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर है। मैं बात को समेट रहा हूं, ज़ैनब का हम पर भी एहसान है, अली के बेटे का हम पर भी एहसान है। देखिए बगैर तफसील में गए हुए, एक जमाना था, एक अहद था, एक दौर था जब मजलूमियत को कमजोरी समझा जाता था। एक एक लफ्ज़ तवज्जो दीजिएगा, मजलूमियत को कमजोरी समझा जाता था, जुल्म को ताकत समझा जाता था, मजलूमियत को नातवानी समझी जाती थी, जुल्म को तवानाई समझी जाती थी, मजलूमियत को ज़ोफ़ जाना जाता था, जुल्म को कुव्वत समझा जाता था। मजलूमियत कभी भी सरमाए इफ्तिखार नहीं थी, हर दौर में मजलूमियत कमजोरी का नाम रहा है। तो मजलूमियत कमजोरी का नाम, जुल्म ताकत का नाम। एक मिसाल दो ताकि बच्चे भी समझ जाएं। ये मिट्टी है, मिट्टी को कभी अच्छी निगाह से नहीं देखा गया, हकीर, बिल्कुल जलील, कोई वक्त नहीं दी गई मिट्टी को। मुहावरे बन गए, मिट्टी का पुतला, मिट्टी का पुतला, मिट्टी का पुतला, खाक, मुहावरे बन गए। ये मुहावरे जो बने, ये दलील है कि मिट्टी को इज्जत की निगाह से कभी नहीं देखा गया। दौर गुजरा, सदियां गुजरी, एक कोई साइंसदान पैदा हुआ, उसने कहा ये मिट्टी जिसे लोग हकीर समझते हैं, जरा मैं भी तो देखूं कि ये हकीर है या इसमें कोई ताकत है। अब उसने जब गौर किया और देखा तो हैरान हो गया, कहने लगा कि मिट्टी को लोग हकीर समझते हैं और इसमें तो अल्लाह ने, खालिक ने, मिट्टी पैदा करने वाले ने ताकतों का खजाना रख दिया है। इसमें तो बड़ी कुव्वत है, बड़ी ताकत है, इसमें तो खजानों का समंदर मौजूद है। उसने पहली मर्तबा बताया कि मिट्टी को हकीर ना समझना, मिट्टी में बड़ी ताकत है, बड़ी कुव्वत है, बड़ा जोर है मिट्टी में। वो तो बता के चला गया। बाद वाले साइंसदान आए, उनका अच्छा उसने बताया कि मिट्टी में बड़ी ताकत है, जरा हम भी देखें। जब उन्होंने देखा तो उन्होंने क्या क्या कि उन्हीं ताकतों को समेटा, जो बिखरे ताकतें थीं उन ताकतों को समेटा और समेट कर एक असलाह बनाया, जिस असलहे का नाम रखा एटम बम। बात थी एक घंटे के 20 मिनट में सुना ले गया मैं। उस असलहे का नाम रखा एटम बम। आप मुझे बताइए असलाह दुनिया का ताकतवर असलाह है कि नहीं है? इतना ताकतवर असलाह है कि जिनके पास है वो ये चाहते हैं कि दूसरे के पास न होने पाए, और जिनके पास नहीं है वो इस तगोदम है कि हमारे पास हो जाए। तो दुनिया का सबसे बड़ा ताकतवर असलाह माना गया कि नहीं माना गया? मगर निकला कहाँ से? उसे जिसको आप हकीर समझ रहे थे लोग। अब इतना बड़ा ताकतवर असलाह कि जिनके पास है उन्हें गुरूर है, नाज है, बदबल्ला जाने कौन बोले कौन नहीं बोलेगा। मजलूमियत को हर जमाने में कमजोरी समझा गया, पहली मरतबा मेरे मौला हुसैन इब्ने अली ने बताया कि मजलूमियत कमजोरी का नाम नहीं, मजलूमियत ताकत का नाम है। पहली मरतबा मेरे मौला हुसैन ने बताया कि मजलूमियत कमजोरी का नाम नहीं है, मजलूमियत ताकत का नाम है। मेरा मौला हुसैन तो बता के चला गया, और उसी घराने की मकतबे अलविया की एक पढ़ी लिखी खातून जिन्हें बज़बान मासूम आलमे गैर मुअल्लमा कहा गया, चूंकि भाई ने बताया था कि मजलूमियत ताकत का नाम है, लिहाजा इस खातून ने क्या किया, उसी ताकतों को समेटा और समेट के एक असलाह बनाया जिस असलहे का नाम रखा आजादारी। अरे सलावत पढ़िए बाबा दे बलन, हाय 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 हाय, जो समझ गया वो सलवात पढ़े बाबा दे बलन। उसी मकतबे अलविया की एक आलमे बज़बान मासूम आलमे गैर मुअल्लमा ने उसी ताकत को समेट कर एक असलाह बना दिया, जिस असलहे का नाम बीबी ने रखा आजादारी। ये आजादारी बहुत बड़ी ताकत है,
یہ بہت بڑی قوت ہے، نہیں آپ نہیں بولیں گے، یہ بہت بڑا اسلحہ ہے جو بی بی زینب نے آپ کے حوالے کیا ہے۔ آپ مسئلے کے سنگینی کو سمجھیے، یہ آزاداری ایک بہت بڑی طاقت ہے، بہت بڑی قوت ہے، بہت بڑا اسلحہ ہے جو بی بی زینب نے آپ کو دیا ہے۔ دیکھیے آپ اپنے طور پر طے نہ کیجیے کہ کون سا اسلحہ طاقتور ہے، کون سا اسلحہ طاقتور نہیں ہے۔ آپ یہ دیکھیے کہ دشمن کے خیموں میں وہ کون سا عمل ہے جو کھلبلی مچائے ہوئے ہیں۔ ارے صلوات پڑھیے بر محمد والے بھائی، ہائے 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 بھائی، نماز تو آپ پڑھتے ہیں نا، روزہ بھی آپ رکھتے ہیں، حج بھی آپ کرتے ہیں، آپ کے کسی عمل سے دشمن کو کوئی پریشانی نہیں ہے۔ آج تک نماز پر آپ کے اعتراض نہیں ہوا، آج تک روزے پر آپ کے اعتراض نہیں ہوا، آج تک حج کا آپ پہ اعتراض نہیں ہوا، آپ کے کسی عمل سے دشمن کو کوئی پریشانی نہیں ہے۔ اگر دشمن پریشان ہے تو آپ کے عمل اعضاء سے پریشان ہے، اللہ جانے آپ کہاں ہیں۔ اگر دشمن پریشان ہے تو آپ کے عمل اعضاء سے پریشان ہے۔ اب تو آپ نے غور کر لیا نا کہ آزاداری سب سے بڑے اسلحے کا نام ہے۔ ارے لاکھوں سلام ہو علی کے بیٹی پر، ایسا اسلحہ دیا کہ دنیا کے سارے اسلحے جان لیتے ہیں، خون بہاتے ہیں، مگر یہ عجیب اسلحہ ہے، ایسا اسلحہ ہے جو غیروں کے لیے موت ہے، اپنوں کے لیے زندگی ہے۔ صلوات پڑھیے بر محمد والے محمد پر، ہائے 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 ہائے، آپ نے غور کیا، غیروں کے لیے موت ہے اسلحہ اور اپنوں کے لیے حیات ہے، اپنوں کے لیے زندگی ہے۔ تو للہ کبھی بھی فرشادہ کو سبک نہ سمجھیے گا، یہ وہ نعمت ہے جسے کبھی خالی نہ چھوڑیے گا، یہ وہ عظیم نعمت ہے جسے کبھی آؤ پھر دیکھیے، یہ آزاداری ہماری پہچان ہے، ہماری شناخت ہے، ہمارا تشخص ہے۔ یہ خامخواہ کی باتیں ہیں، اتنا کیوں آپ خرچ کرتے ہیں؟ بیواؤں کو دیجئے، یتیموں کو دیجئے، نہیں جتنا چاہیں آزاداری میں خرچ کریں۔ بیواؤں کی فکر نہ کیجئے آپ، یتیموں کی فکر نہ کیجئے آپ، مولا حسین پر آپ خرچ کیجئے، یتیموں کو مولا حسین خود پال دیں گے۔ صلوات پڑھیے بر محمد والے محمد پر، ایک سلوات اور ذرا زور دھاجے بھائی، یتیموں کو خود پال دیں گے مولا، بیوائیں خود پل جائیں گے بنام حسین۔ یہ تو بلا وجہ کی بات ہے، یہ روکیے، یہ کیجئے۔ اگر آپ نے فرشادہ اور عزاداری میں کمی کر کے کسی کام کو کرنے کی صورت کی تو آپ سمجھیے یہ کام بھی نہیں ہوگا اور وہ کام بھی نہیں ہوگا۔ آج تک کوئی کام روک کے دوسرا کام نہیں ہوا ہے مذہب میں، یہ بھی گیا وہ بھی گیا، لڑا یہ جو خنات دماغوں میں بھرا ہوا ہے اتنا کیوں خرچ ہوتا ہے، روکیے اور فلاں کام کر لیجیے، فلاں کام کر لیجیے، فلاں کام کر لیجیے، فلاں کام کے لیے الگ بجٹ بنائیے۔ ایک صاحب جو اسٹاپ پہ کھڑے تھے بس کے انتظار میں، اور بار بار جیب سے سگریٹ نکالنے اور پیتے جائیں، بار بار پی رہے ہیں، بار بار پی رہے ہیں، بار بار پی رہے ہیں، انتظار بس کا، سگریٹ سگریٹ پر سگریٹ پر سگریٹ سگریٹ پر سگریٹ۔ ایک صاحب کھڑے تھے، انہوں نے دیکھا، انہیں بڑا تعجب ہوا، وایا انہوں نے سلام کیا، ان کا جواب دیا، کہا کیا بات ہے، کہا آپ سگریٹ بہت پیتے ہیں، کہا آپ نے بالکل صحیح فرمایا، سگریٹ بہت پیتا ہوں، کہا دن بھر میں آپ کتنا پی جاتے ہیں، کہا یہ کچھ چار پانچ پیکٹ پی جاتا ہوں، کہا سگریٹ کون سی ہے، کہا وہ ماربورو ہے مثلا، کتنے کی ملتی ہے، کہا 250 روپے روپئے پیکٹ ہے، کہا اچھا یہ بتائیے آپ کتنے سال سے پی رہے ہیں، کہا یہ ہو گیا کچھ 40-45 سال ہو گیا پیتے ہوئے، اوفو 40 سال سے، کہاں 40 سال سے، ماربورو 40 سال سے کہاں، ہمارے 40 سال سے، کہا آپ نے بڑا نقصان کر دیا اپنا، کہا کیا نقصان کیا، کہا اگر آپ یہ سگریٹ نہ پیتے ہوتے تو سامنے والی بلڈنگ آپ کی ہوتی ہے، تھوڑا ہوں ہاں کرو بھائی، اگر آپ سگریٹ نہ پیتے ہوتے تو یہ سامنے والا جو فلیٹ ہے بلڈنگ یہ آپ کی ہوتی ہے۔ ان کا آپ نے صحیح فرمایا، واقعی مجھ سے ہو گئی کوتاہی تو ہو گئی ہے بھائی، ایک بار اس نے محسوس کیا کہ یہ تو نہیں پیتے،
तो आगे बढ़ा, कहा हुजूर मैं तो पीता हूँ, आप तो नहीं पीते ना? कहा ना ना, हमने तो कभी हाथ भी नहीं लगाया, कभी पिया, एक सिगरेट नहीं पिया। तो कहा इस महल्ले में कितनी बिल्डिंगें आपकी हैं? जो समझ गया वो सलवार पढ़े बाबा दे वाला। तो ये बचा के आप कुछ कर लें, ये माल है। लिहाजा फर्श अदा इमाम मजलूम कभी कमजोर ना होने दीजिए, पहचान है हमारी। मैंने बयान तमाम किया, देखिए ये आजादारी एक तरफ तो हमारे लिए मकाम शुक्र है और एक तरफ हमारे लिए मकाम शरफ भी है। शुक्र का मकाम भी है आजादारी और शरफ का मकाम भी है आजादारी। शुक्र का मकाम कैसे है? मकाम शुक्र इस एतबार से है कि आजादारी का बाकी रह जाना एक मुजजा है, ठीक है, मुजजा है। और हर मुजजे के लिए एक इजहार का कोई जरिया हो, मुजजा उस वक्त तक जाहिर नहीं होगा जब तक जरिया नहीं होगा। तो इस मुजजे के इजहार का जरिया आप है कि नहीं? सलवात पढ़िए बाबा दे बुलंद है भाई, बाकी रह जाना मुजजा है। और हर मुजजे के लिए एक जरिया चाहिए जिससे मुजजा जाहिर हो। मैं जुमला बदल दूं, कोई मूसा हो जिसके हाथ में आसा आए और वह आसा अजदहा बन जाए, कोई पैगंबर हो जिसके हाथ में कंकरियां आए और वो कलमा पढ़ने लगे, तो मौजदे के लिए इजहार का जरिया चाहिए नहीं चाहिए? यह ऐसा क्या है? ये उस मौजदे के इजहार का जरिया है। संग्रेजे क्या हैं? संग्रेजे मौजदे के इजहार का जरिया है। तो कोई ना कोई जरिया हो जिससे मौजदा जाहिर हो। और क्या आपने, अब वो जो असा असदहा बन रहा है, कमाल असा का नहीं है, कमाल उन हाथों का जिन हाथों में असा है। अल्लाह जाने कौन समझा कौन नहीं समझा। कमाल उन संग्रेजों का नहीं है, कमाल उन मुट्ठियों का है जिनमें संग्रेजे आए। तो असा के लिए मकाम शरफ नहीं है, ये मकाम शुक्र है कि निगाह इंतखाब मूसा में आ गया। अरे सलवात पढ़िए बाबा दे बलन। ये गांव में मस्जिद पढ़ना आसान काम नहीं है बकी साहब। ये जनाब मूसा गौर की जगह, ये उस आशा के लिए कोई कमाल नहीं है, कमाल मूसा का है कि उनके हाथों में आ गया। वरना जनाब मूसा की निगाह चाहे जिस आशा पर पड़ती वही ऐसा मुजदा का जरिया बन जाता। कमाल संग्रेजों को नहीं है, कमाल पैगंबर के हाथों का है। तो उस असा के लिए यह मकाम शुक्र है, मकाम शरफ नहीं है। संग्रेजों के लिए मकाम शुक्र है, मकाम शरफ नहीं है। कसम खुदा की इजहार मुद्दा का जरिया आप बने हैं, यह आपके लिए मकाम शुक्र है कि निगाहे इंतखाब फातिमा में आ गए आप। सलावत पढ़िए बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। हाय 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 हाय, मैं जो समझ गया वो सलवात और पढ़े बाबा दे बोले, ये निगाह इंतखाब फातिमा में आ गया। वरना वो चाहे जिसे मुंतखब कर लेती भाई। तो ये है आपके लिए मकाम शुक्र कि आपको शहजादी ने चुन लिया इस अमल के लिए। तो इस एतबार से मकाम शुक्र है और एक एतबार से मकाम शरफ भी है। मकाम शरफ किस एतबार से है? बड़ी मशहूर रवायत है, बार बार आपने सुना होगा, मुझे नतीजे तक पहुंचना है। इमाम हुसैन की विलादत हुई और कनीज ने ला के नवासे को नाना की गोद में दिया। हुजूर ने नवासे को लिया और लेने के बाद आंखों का बोसा, लबों को चूमा, पेशानी को चूमा, खुश हो गए थे। एक बार कनीज ने महसूस किया कि पैगंबर के हुजरे से रोने की आवाज़ आ रही है। कनीज बाहर है, हुजूर हुजरे में हैं। आवाज़ रोने कनीज के कानों तक पहुंची। ये कनीज के कानों तक आवाज़ का पहुंचना दलील है कि पैगंबर सिसकियां लेके नहीं रो रहे थे, बुलंद आवाज से रो रहे थे, वरना हुजरे की आवाज़ बाहर कैसे जाती? तो मालूम यह हुआ कि मजलूम करबला के गम में बुलंद आवाज से रोना ये नबी की सुन्नत है, ये हुजूर की सुन्नत है। रोने में कभी शर्माया ना कीजिए,
बला नवाज से गिरजा करना यह सरकार दो आलम की सुन्नत है। अच्छा जब उनके कानों में पहुंची तो वो उसने देखा तो हुजूर रो रहे थे, घबरा गई कनीस, आई हुजूर जनाब फातिमा के पास, कहा बीबी पता नहीं क्या बात है, पहले तो आपके बेटे को देख के आपका बाबा खुश हुआ, लबो को चुमा, पेशानी को चुमा, और मैंने देखा कि थोड़ी देर बाद गार और कतार रोने लगी। कहा मेरा बाबा मेरे बेटे को देख कर कहाँ बीबी, बोले कहा कि शहजादी दीवार का सहारा लेके आई उस हुजरे तक जहाँ बाप बैठा हुआ नवासे को रो रहा था। गई बाप को सलाम किया, हुजूर ने सलाम का जवाब दिया, रो के कहा बाबा क्या आपको मेरा बेटा अच्छा नहीं लगा। बाबा क्या आपको मेरा बेटा अच्छा नहीं लगा, आपने जुमला सुना आप तड़प गए, आपसे कहीं ज्यादा बुलंद आवाज से नबी रोए। भाई एक मरतबा आंसुओं को फौरन पोछ लिया और कहा नहीं बेटी ये बात नहीं है, मुझे मेरा नवासा बहुत अजीज है। कहा बाबा अजीज है? कहा बेटी बहुत अजीज है। कहा बाबा अगर अजीज है तो रोने का सबब क्या है? बाबा आप गिरिया क्यों कर रहे हैं? कहा बेटी तू न पूछे बात, लेकिन तू माँ है और माँ बर्दाश्त नहीं करेगी। कहा नहीं बाबा बताइए आप क्यों रो रहे हैं, मेरा कलेजा फटा जा रहा है। कहा बेटी इसरार न कर, मैं नहीं बता सकता। भाई एक बार जब शहजादी ने देखा कि बाप बयान करने को तैयार नहीं है तो लिखा है कि बीबी ने सवाल का अंदाज बदल दिया। कहा बाबा ये बताइए कि बेटी का कोई हक बाप पर होता है? नबी ने कहा हाँ बेटी क्यों नहीं। कहा बाबा उसे हक का वास्ता बताइए, अब रो क्यों रहे हैं? जब हक का वास्ता दे दिया तो एक मरतबा हुजूर ने देखा दाहिने तरफ मौला अली खड़े थे, आवाज दिया अली करीब आओ। मौला करीब आए, कहा फातिमा के बाजुओं को पकड़ लो, इसलिए कि माँ है अब बर्दाश्त नहीं करेगी। मौला ने बाजू थामे, कहा ए बेटी फातिमा तू देर में आई, अल्लाह का फरिश्ता पहले आ गया और उसने बताया या नबी अल्लाह जिस नवासे आपने मोहब्बत कर रहे हैं यही आपका नवासा करबला में 3 दिन का भूखा प्यासा कत्ल किया जाएगा। तो ए बेटी जबान जबरीस इस नबर शहादत से मुझसे रहा न गया। अब देखिए मकाम शरफ है आपके लिए अदादारी, यहां बैठ कर रोना हो किस एतबार से। जनाब फातिमा को यकीन तो है कि होगा वही जो मेरा बाबा कह रहा है, मगर माँ की ममता को क्या किया जाए। कहा बाबा ये बताइए मेरे बेटे की खता क्या होगी? कहा बेटी कोई खता नहीं होगी। कहा बाबा ये बताइए कि जब ये वाकया पेश आए तो क्या आप होंगे? ये क्यों पूछा था? इसलिए कि नबी नाना है और नाना के होते हुए कोई नवासे कत्ल नहीं कर सकता। कहा नहीं बेटी मैं नहीं होऊंगा। कहा अच्छा बाबा ये बताइए इसका बाप अली मुर्तजा होगा? कहा नहीं बेटी वो भी नहीं होंगे। कहा अच्छा बाबा ये बताइए इसका भाई हसन मुस्तफा होगा? कहा नहीं बेटी इसका भाई हसन मुस्तफा भी नहीं होगा। एक बार रोक का बाबा ये चक्की पीसने वाली माँ होगी। नबी ने कहा नहीं बेटी तू भी नहीं होगी। बस तलब के पूछा ए बाबा फिर मेरे लाभ रोएगा कौन? रवायत पढ़ दी जाती है लोग गौर नहीं करते। कहा बाबा मेरे लाल पर रोएगा कौन? फिर जरा ठहरिए यहां पर, क्या कहा मेरे लाल पर रोएगा कौन? ये देखिए पूछने वाली जात मासूमा है, जिससे पूछे वो भी मासूम है। गोया शहजादी ने पहली मंजिल में ये बताया कि मेरे लाल हुसैन पर रोने का पहला हक नबी का है, दूसरा हक मौला अली का है, तीसरा के इमाम हसन का है और चौथा हक माँ का है। ये नहीं होंगे। एक कौम पैदा करेगा अल्लाह जो बैठ कतरे लाल का मातम करेगी। अब आपने महसूस किया ये आप जो बैठ कर गमे हुसैन में रोते हैं, खबरदार कभी आप अपने को मोमिन ना समझिएगा। अगर मर्द रो रहा है तो 3 मासूमों के नियाबत में रो रहा है। अगर बीबियां रो रही हैं तो शहजादी जहरा की नियाबत में रो रही है। तो आप इस एतबार से आपके लिए मकाम शरफ है कि आप 4 मासूम शख्सियतों की नियाबत कर रहे हैं यहाँ पर, वरना रोने का हक तो उनका था। बस अरबाब यदा मसाय मैंने तमाम कर दिया, आपने गिरिया कर लिया। आखिरी फिक्र सुनिए, आयल हरम को लुटा हुआ काफिला
قید خانہ شام سے رہا ہوا، فقرہ کتابوں میں تو یہ لکھا ہے کہ 63 اماریوں کے ساتھ مدینے سے کربلا آیا تھا یہ قافلہ، لیکن جب واپس ہوا تو کل 5 اماریاں۔ یہ اسباب کہاں لٹ گیا، یہ سہاگ کہاں مارے گئے، یہ گودیاں کہاں اجڑ گئی، یہ مانگے کہاں بگڑ گئی۔ اللہ اکبر۔ بس عزیزو، مسائل میں نے تمام کر دیا۔ یزید نے جب الایا چوتھے امام کو کہ ہم نے رہا کر دیا ہے، چاہو تو یہاں رہو اور چاہو تو مدینے چلے جاؤ، تو امام نے کہا جب تک پھوپھی سے نہیں معلوم کر لوں گا میں کوئی جواب نہیں دے سکتا۔ مولا آئے چوتھے امام، اور آنے کے بعد پھوپھی کو پیغام سنایا، کہا بیٹا سجاد پہلے یزید سے کہو کہ ہماری 3 باتیں مول لے، جب تک 3 شرطیں میری نہیں مانے گا ہم نہیں جائیں گے۔ پہلی شرط، لٹے ہوئے اسباب کو ہمارے واپس کر دے۔ دوسرے شرط، جب سے میرا بھائی مارا گیا ہم نے جی کھول کے ماتم نہیں کیا، میں اپنے بھائی کو جی کھول کے نہیں رو سکی۔ اور تیسری شرط ہے کہ ہمیں کسی ایسے چاہنے والے کے حوالے کیا جائے جو راستوں سے واقف ہو، پہلے ہمیں کربلا لے جائے اور پھر ہمیں مدینہ لے جائے۔ چوتھے امام اس پیغام کو لے کے آئے یزید تک، کہ ہمارے پھوپھی کے 3 شرطیں ہیں۔ پہلے شرط ہے لٹے ہوئے اسباب کو واپس کیا جائے، دوسرے شرط ہے کہ گھر خالی کرا جائے جہاں ہم اپنے بابا کا ماتم کریں گے، اور تیسری شرط یہ ہے کہ وہ ایسا چاہنے والا ہو جو یہاں سے ہمیں شام لے جائے اور شام سے مدینہ لے جائے۔ بھائی یزید نے کہا کہ سجی سجاد، یہ پہلی شرط لٹے ہوئے اسباب واپس کرنا، یہ ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ ہمیں کیا پتا کوئی سامان لوٹ کے کہیں لے گیا، کوئی کہیں لے گیا، کہیں کہیں لے گیا۔ اے سجاد بتاؤ ان کی قیمت کیا تھی، ہم قیمت ادا کر دیں گے۔ لکھا میرا چوتھا امام بیٹھا تھا، تڑپ کے کھڑا ہو گیا اور کہتا یزید تیرے دولت مندی طاقت کہاں جو میرے پھوپھی چادر کی زینب کے چادر کی قیمت ادا کر سکے۔ بس ارباب ادا، شرطیں مانی گئیں، یہ قید خانے شام سے رہا ہونے والا قافلہ، پہلی ذاکرہ مصائب کربلا اور مجلس حسین کے جناب زینب ہیں۔ آج 1400 سال کے بعد جب ہم مصائب بیان کرتے ہیں تو آپ تڑپ کر روتے ہیں۔ ذرا سوچئے، جس بی بی نے مصائب سنا نہ ہو، اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو، وہ اگر بیان کرے تو کیا عالم ہوگا۔ یہ پہلی مجلس ہے، بانی بھی جناب زینب، ذاکرہ بھی جناب زینب، اور ادا درو اس مجلس میں فضائل بھی پڑھا بی بی نے اور مصائب بھی پڑھا بی بی نے۔ اب سنیے آخری فقرہ، اور کون کہتا ہے کہ اس مجلس میں تبرکات نہیں برآمد ہوئے؟ ارے یاد آیا کیسے تبرکات؟ ایک جلا ہوا جھولا آیا، ایک جلا ہوا بستر آیا، تو سوتا کے سر آئے۔ بس میں نے مصائب تمام کیا، میرا دل کہتا ہے انہیں لٹے ہوئے اسباب میں کوئی سامان ایسا بھی آیا ہوگا جسے میرے چوتھے امام نے مٹھی میں بند کر لیا ہوگا، اور آئے ہوں گے پھوپھی اماں کے پاس، اے پھوپھی اماں یہ آپ کے لیے شہزادی زینب نے اپنے مٹھی میں لے لیا ہوگا، اور کہو گے اے بیٹا سجاد کیا یہ ممکن ہے تھوڑی دیر کے لیے ہم قید خانے میں چلیں؟ کہا ہوگا کیوں نہیں پھوپھی اماں، آگے آگے میرا امام، پیچھے پیچھے پھوپھی، قید خانے میں آئی ہوں گی، اس گوشے میں گئی ہوں گی جا سکینہ کی قبر ہوگی، اور ایک بار بیٹھ کر مٹھی کو قبر کھول دیا ہوگا، اے بیٹی سکینہ اگر کانوں کے زخم ٹھیک ہو گئے ہو، اے بیٹی ارے گوشوارے مل گئے، اے میری سکینہ لے بیٹی گوشوارے پہن لے، آئے گوشوارے تو ملے پہننے والی سکینہ نہ ملی، جناب زینب اٹھی کہے بیٹی سکینہ آج تیری پھوپھی جا رہی ہے مگر تجھ سے وعدہ کر کے جا رہی ہے میں نجف میں بابا کے پاس نہیں رہوں گی، اے بیٹی میں کربلا بھائی کے پاس نہیں رہوں گی، اے بیٹی میں مدینے میں ماں کے پاس نہیں رہوں گی، اے بیٹی سکینہ تیری پھوپھی شام میں تنہا نہ چھوڑے گی، میں ضرور آؤں گی۔ ایک طرف سکینہ کتاب، ایک طرف شہزادی زینب۔ واہ حسینہ۔